La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kya shaitan ne Allah Azza wa Jal se kalam kiya? Is zaman mein Imam Suyuti rahmatullah alaih ne علامہ ابن عقیل رحمت اللہ علیہ کا ایک سوال سامنے لے کے آیا ہے کہ علامہ ابن عقیل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی یہ سوال کرے کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان مردود سے بلا واسطہ کلام کیا، یعنی کہ ڈائریکٹ کلام کیا، بغیر کسی فرشتے کے کلام کیا، تو اس سلسلے میں علماء نے اختلاف فرمایا ہے، اور صحیح یہ ہے جس پر محققین ہیں جنہوں نے تحقیق کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابلیس مردود سے براہ راست ڈائریکٹ کلام نہیں فرمایا، بلکہ کسی فرشتے کی زبان کے ذریعے اس سے گفتگو فرمائی، اس لیے کہ باری تعالیٰ کا کسی سے کلام فرمانا اس پر رحمت اور خوشنودی فرمانے اور اس کی عزت اور شان بڑھانے کے لیے ہوتا ہے۔ کیا آپ نہیں دیکھتے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کے علاوہ تمام انبیاء کرام پر اسی کلام فرمانے کی وجہ سے فضیلت عطا فرمائی گئی ہے کہ انہوں نے ان کا اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈائریکٹ کلام ہوا، اس لیے وہ کلیم اللہ کہلائے۔